أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. اور جب تم نے کہا تھا کہ اے موسیٰ ہم ہرگز تم پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ ہم اللہ کو کھلی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوئی طور سے تشریف لائے تو ان کے پاس تورات تھی, انہوں نے کہا کہ یہ اللہ کی کتاب ہے. تو بعد گستاخ لوگوں نے یہ کہا کہ ہم اس کو ہرگز اللہ کی کتاب نہیں مانیں گے جب تک کہ ہم اللہ کو کھلی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں, اللہ پاک خود ہم سے نہ کہہ دیں. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ چلو اس طرح بھی تمہاری تسلی کر لیتی ہیں. انہیں کوئی طور پر آپ نے لے جانے کے لیے آپ نے کہا تو بنی اسرائیل کے 70 آدمی اس کے لیے منتخب ہوئے. تو 70 آدمی جب کوئی طور پر پہنچے تو انہوں نے خود اللہ کے کلام کو جو سنا تو وہاں پر انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں کیا معلوم کہ یہ کون بول رہا ہے, ہم تو اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ ہم اللہ کو کھلی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں. تو یہ وہ بنی اسرائیل کے گستاخ لوگ تھے کہ جن پر اللہ پاک نے اتنے احسانات کیے, ان کو فضیلت دی. تو اللہ کا تو یہ اصول ہے کہ اگر تم اللہ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ پاک اور عطا کریں گے, لیکن انہوں نے اللہ کا شکر ادا نہ کیا, انہوں نے ناشکری کی. اس کے بعد پھر ان کے ساتھ کیا ہوا وہ ہم اگلے درس میں پڑھیں گے. تو درس قرآن جاری ہے, اس کو آپ خود بھی سنیں, شیئر بھی کریں تاکہ یہ آپ صدقہ جاریہ بن جائے. وما علینا الا البلاغ المبین.